حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ شوہر کی ناشکری بھی کفر ہے، لیکن کفر کفر میں فرق ہوتا ہے۔ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک مرتبہ مجھے دوزخ دکھلائی گئی تو اس میں میں نے زیادہ تر عورتوں کو پایا، وجہ یہ ہے کہ وہ کفر کرتی ہیں۔ عرض کیا گیا کہ کیا اللہ کا کفر کرتی ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شوہر کا کفر و ناشکری کرتی ہیں اور احسان نہیں مانتی، وہ یوں کہ اگر تو کسی عورت کے ساتھ عرصہ دراز تک احسان کرتا رہے اور اس کے بعد کوئی ناگوار بات تجھ سے وہ دیکھ لے تو وہ فوراً کہہ دے گی کہ میں نے تو کبھی تجھ سے آرام سکھ چین نہیں پایا۔